سے اس کو سب دے جس کو بھی سب سے محنت بے حد محنت شامل بے حد محنت شامل ہے. پھر جیسا کہ نواسی تم نے کہا کہ اس میں اشعار کا انتخاب اور پھر ان اشعار کا بالکل بر موقع بر محل اور ان کی صحت کا بھی خیال رکھا گیا ہے تو یہ جان لوگوں کو مقام کا ہی عام کام نہیں. بالکل اب آپ دیکھیے کہ غالب کے خطوط میں جو بات نہیں ہے جو کہ بیج نہیں گزرے اور منٹرو کے افسانوں کو جس طرح اس نے استعمال کیا ہے کمال. آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے جب پہلی بار یہ ناول پڑھا تو اس وقت تو یہ طے نہیں تھا کہ آپ ترجمہ کریں گے تو یہ فیصلہ کیسے ہوا؟ اصل میں ناول سے تعارف تو آپ کے اس ریویو کے ذریعے سے ہوا اور آصف صاحب نے اس کا مجھ سے ذکر کیا تھا. یہ ناول میں نے پڑھ ڈالا لیکن یہ بالکل خیال نہیں تھا کہ میں اس کا ترجمہ کروں گا. لیکن ناول کو پڑھتے ہوئے اصل میں مجھے یہ بار بار جو احساس ہو رہا تھا وہ یہ تھا کہ اس میں صرف دو کردار نہیں ہیں, یعنی صرف غالب اور منٹو نہیں ہیں, بلکہ اس کا ایک کردار اردو زبان بھی ہے. سو یہ ایک چیز ایسی تھی کہ جس نے مجھے شاید یہ سوچنے پہ مجبور کیا کہ اگر یہ اردو میں ہو تو یا ہونا چاہیے, کیونکہ زبان ایک کردار کی طرح اس میں آپ کو محسوس ہوتی ہے. پھر یہ تھا کہ یوں ہی تفریحاً میں نے اس کے دو چھوٹے چھوٹے چیپٹرز غالباً دو یا تین وہ ترجمہ کر کے آصف صاحب کو بھیجے تھے کہ وہ دنیا صاحب نے چھاپے, لیکن آصف صاحب نے وہ مجھے لوٹا دیے. مجھے لگا کہ وہ بہت خراب ہے اس لیے لوٹا دیے ہیں, لیکن آصف صاحب نے اس تنبیہ کے ساتھ لوٹایا کہ یہ تو بہت اچھے ہیں اور اب تمہیں چاہیے کہ تم اس کو سارا ترجمہ کرو. تو میں اس وقت تو گھبرا گیا کہ میرا خیال تھا کہ 550 صفحات کا ناول کیسے میں ترجمہ کروں گا, لیکن خیر وہ میں کام شروع کیا تو وہ ہوتا چلا گیا. وہ ایک دلچسپ بات یہ ہوئی کہ ہم نے اپنی یونیورسٹی میں ایک تجربہ کیا کہ جوزف نامہ کے نام سے کورس پڑھایا جس میں غالب اور منٹرو ستارے کو مشناس کیا. غالب نے ہم نے حکومت کی افزار صاحب سے اور منٹرو سے یہ افسانے پڑھے طالب علموں نے اور اس کورس کا نام ہی ہم نے رکھا جوزف نامہ. تو یہ اندازہ ہوا کہ اس کتاب سے بہت سے لوگوں کو دلچسپی پیدا ہو رہی ہے, کیونکہ انعام میں بڑی اچھی بات یہ بھی کہی کہ اس میں منٹرو اور غالب کے ساتھ زندہ موجود ہے, ان کی زبان ان کی شاعری ہے, ان کی شاعری اس طرح ہمارے سامنے پہلو بدل بدل کر رکھتی ہے کہ ایسا رکھا ہے کہ اس کو دیکھنا اور سرانا چاہیے اور اردو میں متحرک فعال کردار نظر آتی ہے. اس چیز کو انعام نجیب صاحب نے بڑی خوبصورتی کے ساتھ پڑھا, اور میں یہ بھی کہہ دوں کہ اس کتاب کی پوش پر افضال صاحب نے جو اس کا تعارف بنایا ہے وہ بھی ایک حکایت ہی بن گئی. تو اس کہانی سے کئی کہانیوں کا آغاز ہوتا ہے. ہماری جو یہاں دوست بیٹھے ہوئے ہیں اور کتابیں پڑھنے کا ذوق ہے ان کا, اگر تم اس کو نہ پڑھو تو آپ اداسی صاحب کے تعارف میں سے کچھ ویڈیو سنا سکتے ہیں تاکہ اندازہ ہو کہ کیا. ہاں